زندگی کیسا ہے. میں کہہ رہا کہ تم لوگ میری آنکھوں کے تارو یہ سمجھ جاؤ کہ عظیم کا مرتبہ اور مقام بیان کرنا کسی زی نفس کی طاقت میں نہیں. جتنا بھی جو بیان ہوا ہے جو کچھ بھی میں کیا زندگی کا آخری شعر لکھا تھا پتا ہے کہ میں یاد کرنا میں کوئی بڑا امتحان نہ لینا چاہتا میں کوئی کٹیاں کا بھی خادم نوکر ہوں میں آپ کا بھائی ہوں میں صرف یاد کرتا ہوں کہ ان گلوں کو نوٹ کریا کر ساری زندگی لکھ لکھ کے سب سے اللہ اللہ ہمارا نبی سنتے ہیں کہ معاشرے میں بس ان کی رسائی رسائی ہے ساری زندگی نعت لکھی ہوں حضرت کا وصال ہوا اور حضرت نے اپنے وصال سے کچھ دیر پہلے ایک نعت شروع کی اور اس نعت کا جو مقطع مطلب آخری کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی.